जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। बड़ी ईद के दूसरे दिन पाकिस्तान को एक बड़ी खुशखबरी मिली है और वो खुशखबरी वो मुआहदा है जिसकी तलाश में इसहाक डार, शहबाज शरीफ, पाकिस्तानी कौम, सारे माशी तजियाकार, पाकिस्तान के सार्फिन, गरीब अवाम बहुत मुद्दत से तलाश में थे। वो मुआहदा ये है कि IMF के साथ नया एक मुआहदा हुआ है, 9 माह का स्टाफ लेवल का मुआहदा इसे कहते हैं। इनिशियली IMF से जो हम इमदाद मांग रहे थे वो $1 अरब की थी, लेकिन ये जो 9 और वो 1 साल के लिए थी, लेकिन ये अब 9 माह का मुआहदा है और ये 3 अरब रुपए का मुआहदा है जो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। खुशखबरी इस ज़िम्न में है कि ये मुआहदा असल में बहुत सारे रास्ते खोलेगा। दुनिया का निज़ाम, जिस तरह माशी निज़ाम आजकल चल रहा है, वो ये है कि जब तक आपको IMF की एंडोर्समेंट हासिल ना हो उस वक्त तक आपको बाकी तमाम जो ममालिक हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं, वो आपको इमदाद देने पर तैयार नहीं होते और नहीं हुए। हमने देखा कि हमारे दोस्त ममालिक ने हमारी मदद की बड़ी ख्वाहिश का इजहार किया, लेकिन 1 रुपए की मदद नहीं कर सके, इसलिए कि हमारा IMF से मुआहदा नहीं हुआ था। चीन ने सिर्फ कुछ पैसे जो हैं वो रीस्केड्यूल किए हैं और बुनियादी तौर पर वो भी IMF की मंजूरी के बगैर नहीं हो सकते थे, लेकिन ये कुछ हमारे दोस्तों का ताउन काम आया कि दुनिया में बुनियादी तौर पर ये फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस क्यों लगी हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसलिए कि ये दहशतगर्दी का एक अफरीद सारी दुनिया को चाट रहा था, उसमें बहुत बड़े पैमाने पर पैसे उधर से उधर जाते थे जो दहशतगर्दी के लिए और दुनिया मुखालिफ, अवाम मुखालिफ, इंसान मुखालिफ एक्टिविटीज़ के लिए इस्तेमाल होते थे। इसीलिए अब IMF के मुआहदे से पहले ना सिर्फ टेररिज्म के हवाले से आपके मुल्क को, आपके इंस्टीट्यूशन को क्लियर होना चाहिए, बल्कि इसके साथ साथ कुछ इंटरनेशनल रिस्ट्रिक्शंस भी हैं, जैसे कि आप कोई काम ऐसा तो नहीं कर रहे जो दुनिया के जो माहौलियाती पॉलिसी है उसके खिलाफ हो, या इस तरह के दूसरी रिस्ट्रिक्शंस ममालिक पर लगी हुई हैं। तो पाकिस्तान बहुत अरसे से इस मुआहदे की तलाश में था। इसमें इसहाक डार साहब को हमने बड़े ताने भी दिए कि वो जनाब लेके आए थे नारे कि जनाब मैं IMF को जो है चारों शानों चित कर दूंगा, लेकिन अल्टीमेटली हमने देखा कि महंगाई के हाथों अवाम चारों शाने चित हो गए। इसहाक डार IMF का बाल बीका भी ना कर सके। अभी गुज़िश्ता दिनों होने वाली पेरिस मीटिंग शहबाज शरीफ और IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर के दरमियान हुई, उनका नाम मेरे जहन से निकल रहा है, तो वो बड़ी मस्बत मीटिंग हुई। शहबाज शरीफ ने 1 नहीं 3 मीटिंग्स की, और वो आपको पता है शहबाज शरीफ सोते तो है नहीं, कभी सुबह उठ के कभी 4 बजे फ़ोन कर देते होंगे, कभी किस वक्त कर देते होंगे, लेकिन बहरहाल उन्होंने अपनी डेस्परेशन का, अपनी इंटेंट का IMF के सामने इजहार किया। इसहाक डार साहब ने वो, अब ज़रा इस बात को समझ लें, वो जो कहते हैं ना कि हमने अपनी सियासत पर कॉम्प्रोमाइज़ किया है, वो इस लिहाज से सही किया है। इस लिहाज से दुरुस्त कहते हैं कि IMF की जो इमरान खान के अहद के बाद जो माशी रिस्ट्रिक्शन हो चुकी थी वो बहुत सख्त हो गई थी। अब दुनिया से हमें कर्ज चाहिए, और सारे ये नहीं है कि हम बेकारी हैं तो हमें कर्ज चाहिए, सारी दुनिया को कर्ज चाहिए होता है। अमेरिका को सबसे ज़्यादा कर्ज चाहिए होता है, तो उस कर्ज के लिए अब हमने IMF को मनवाना था। आपको याद होगा कि इमरान खान ने अपनी हुकूमत जाने से पहले अचानक पेट्रोल की प्राइस 10 रुपये कम कर दी थी। वो मरहला था कि जब IMF के हवाले से हमारा एतमाद और IMF का हम पर एतमाद बिल्कुल ख़त्म हो गया था। उसके बाद नई हुकूमत आ गई और उसने जान तोड़ कोशिश कर ली कि किसी तरह IMF से मुआहदा हो, लेकिन उस एक वाक़े के बाद IMF को हम पे बहुत ज़्यादा यकीन नहीं रहा, और उसके बाद मुख्तलिफ़ कोशिशें की गई, मुख्तलिफ़ रिस्ट्रिक्शन लगाई गई। बिजली के बिल, गैस के बिल तो अवामी बातें हैं
یہ تو ہوتی ہی رہتی ہیں IMF کی طرف سے. بیسکلی جس ملک نے قرضہ دینا ہوتا ہے اس نے پیسے پورے بھی کرنے ہوتے ہیں. IMF جیسے انسٹیٹیوشن وہ اکانومیز کو ہیلپ کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ یہ آپ کو قرضہ دے رہے ہیں، یہ قرضہ آپ نے اس طرح پورا کرنا ہے. لیکن جو قرضہ لینے والے ہوتے ہیں ان کی بہت زیادہ سے نہیں ہوتی. اگر آپ بھکاری ہیں اور اگر آپ پیسے مانگ رہے ہیں تو پھر تو آپ کو بہت زیادہ کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آپ کچھ کہہ ہی نہیں سکتے، آپ کی مجبوری ہے. تو IMF سے جو قرضہ اب ہمیں ملا ہے وہ ان کی شرائط پر ملا. ہماری اپنی شرائط نہیں مانی گئی، نہ مانی جا سکتی ہیں، کیونکہ ہم لینے والا ہاتھ ہے، دینے والا ہاتھ نہیں ہے. اگر آپ دینے والا ہاتھ ہوں تو آپ اپنی مرضی منوا سکتے ہیں. پاکستان میں جو سوچ چلتی ہے وہ بڑی عجیب قسم کی چلتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں جی کہ IMF قرضہ دے رہا ہے تو ہماری شرائط کے مطابق ہے، یعنی پیسے بھی ہم مانگ رہے ہیں اور شرائط بھی ہماری مانی جائے. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا. یا تو آپ اپنے آپ کو اتنا سیلف انڈیپینڈنٹ کریں کہ آپ کو قرضے کی ضرورت ہی نہ پڑے، اور اگر آپ قرضہ مانگ رہے ہیں تو پھر آپ کی اپنی سیکپ ہوتی ہے. IMF نے بہت ساری ریسٹرکشن لگائیں، پراپرٹی کے اوپر ریسٹرکشن لگائیں، لوگوں کے بینک بیلنسز پہ ریسٹرکشن لگائیں، فائنینشیل ٹرانزیکشن پر ریسٹرکشن لگائیں. اس کا مطلب لوگ یہ لیتے ہیں کہ وہ ہمارے معاشی معاملات میں در اندازی کر رہا ہے. ایک نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ بات صحیح بھی ہے، لیکن دوسرے نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو جس نے قرضہ دینا ہے اس نے وصول بھی کرنا ہے. تو وہ آپ کو اپنے طریقے بتائے گا کہ ان شرائط پر آپ عمل کریں اور اس کے بعد آپ جو ہے قرضہ حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ صورتحال دگرگوں ہوتی جا رہی تھی. اسحاق ڈار صاحب لوگوں پہ پریشر ڈالتے جا رہے تھے، اور پریشر جو ہے وہ کہاں سے آ رہا تھا؟ پریشر IMF سے آ رہا تھا. IMF کا قرضہ بنیادی کی ہے اپنے ملک کی معیشت کو چلانے کے لیے، صرف پاکستان کے لیے نہیں، ساری دنیا کے لیے. ان کے IMF سے کلیئرنس ریکوائرمنٹ اور وہ ساری چیزیں کلیئر ہونی چاہیے. تو وہ بہرحال پاکستان کی ہو گئی ہیں. اس میں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے. جس طرح کے معاشی ابتلا میں، معاشی بحران میں پاکستان دھسا ہوا ہے، اس بحران کے دوران یہ قرضہ مل جانا سچی بات ہے کسی معجزے سے کم نہیں. کوئی آدمی جو فائنینشیل ایکسپرٹ ہے، ماہر امور معیشت ہے، آپ چند دن پہلے اس سے بات کر لیتے، وہ ہاتھ یوں جھاڑ دیتا کہ بھائی جو آپ کی فائنینشیل پلاننگ ہے، جو مانیٹری انسٹیٹیوشن جس طرح چل رہے ہیں، آپ کو قرضہ نہیں مل سکتا. تو قرضہ بہرحال مل گیا ہے اور سٹاف لیول کا معاہدہ ہو گیا ہے. یہ پاکستانیوں کے لیے بڑی خوشخبری، بڑی نوید ہے. اس میں بہت زیادہ کنٹریبیوشن اسحاق ڈار صاحب کا بھی ہے. دیکھیے اسحاق ڈار صاحب کسی بھی مرحلے پہ اگر ان کی پوزیشن میں ہو تو وہ ڈیویٹ کر سکتے تھے. مطلب IMF کو لال جھنڈی دکھا نہیں چاہیے بھئی آپ کا قرضہ، ہم آپ کا پلان نہیں مانتے. دنیا میں کچھ ممالک نے ایسا کیا ہے اور وہ ممالک بنیادی طور پر پھر بینک کرپٹ ہو گئے. پھر ان کے پاس بیچنے کے لیے کچھ بھی نہیں رہا سوائے اپنی غربت، افلاس اور بدحالی کے لیے. اس مرحلے سے ہر ملک کو گزرنا پڑتا ہے اور پاکستان بھی اس مرحلے سے گزرا اور بالآخر یہ معاہدہ طے پا گیا. ہم نے بڑے تبرے چلائے، بڑا کرٹیسائز کیا اسحاق ڈار کو اور شہباز شریف کو کہ انہوں نے مہنگائی کی وجہ سے تباہ کر دیا ملک کو. وہ لیکن ان کا واحد مطمع نظر یہ تھا کہ کسی طرح یہ معاہدہ ہو جائے، چاہے ہمیں وقتی طور پر ٹیکسز لگانے پڑے. اب اس کے بعد پاکستانیوں کے لیے کیا IMF کا معاہدہ صرف ایک خوشخبری ہے؟ کیا یہی نوید ہے جو جسے ہم معجزہ کہیں گے؟ نہیں. اس کے علاوہ بھی دیکھیے IMF کا قرضہ یا انڈورسمنٹ بنیادی طور پر راستہ کھولتا ہے دنیا کے دوسرے فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے لیے اور دوست ممالک کے لیے. تو اس کا مطلب ہے کہ IMF کا قرضہ مل جائے گا تو دوست ممالک ہماری مدد کر سکیں گے. اس میں جو ہے پھر ورلڈ بینک ہماری مدد کو آ سکے گا، ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہماری مدد کو آ سکے گا، سعودی عرب، UAE، دبئی، قطر، یہ ممالک ہماری مدد کو آ سکیں گے، چائنا سے ہمیں قرضہ مل سکے گا. تو یہ وہ ساری صورتحال ہے جو
بہرحال ایک بہتر اکانومی کے طرف اشارہ کرتی ہے۔ میرے خیال میں یہ بہت بڑی خوشخبری ہے، اور اس کا کریڈٹ بہرحال شہباز شریف اور اسحاق ڈار کو جاتا ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔